السلام علیکم خواتین حضرات، میلہ اشعار میں خوش آمدید، میں ہوں آپ کا میزبان جواد علی۔ خواتین حضرات، میلہ اشعار ایک ایسا پروگرام ہے جس میں آپ کو مختلف شعرا حضرات کے نظمیں، غزلیں اور کلام سنائے جائیں گے۔ تو بغیر کسی تاخیر کے آج کے کلام کی طرف چلتے ہیں اور بتاتے جائیں کہ آج کا کلام حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہے۔ خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے دیہ و فسان لا الہ الا اللہ۔ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ۔ کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و ضیا لا الہ الا اللہ۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گما لا الہ الا اللہ۔ یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ۔